नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह ज़िलज़ाल पढ़ने वाले हैं, जिसकी जोड़ा सूरह अल आदियात है। पहली सूरह क़यामत की जिस सूरत हाल से कुरैश को ख़बरदार करती है, दूसरी में उसी के हवाले से उनके उस रवैये पर उन्हें ख़बरदार किया गया है जो अपने ऊपर खुदा की बेपनाह इनायतों के बावजूद वो उसके मुआमले में इख्तियार किए हुए थे। दोनों में रूए सुखन कुरैश के सरदारों की तरफ है और इनके मज़मून से वाज़ेह है कि पिछली सूरतों की तरह ये भी उम्मुल कुरा मक्का में हिजरत से कुछ पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मरहला इतमाम हुज्जत में नाजिल हुई। पहली सूरह जो ज़िलज़ाल है का मौजू है कुरैश को मुतनब्बे करना कि क़यामत के बारे में वो किसी गलत फहमी में ना रहें। उस दिन कोई चीज़ भी खुदा से छुपी ना रहेगी, छोटी बड़ी हर बुराई पूरी कतियत के साथ इंसान के सामने आ जाएगी। जबकि दूसरी सूरह आदियात का मौजू उन्हें इस हकीकत से ख़बरदार करना है कि उनके गर्दोपेश में हर तरफ लूट मार और बदअमनी फैली हुई है। ये महज़ हरम से उनका ताल्लुक़ है, जिसकी बिना पर वो इस माहौल में अमन से रह रहे हैं। हक़ तो ये था कि खुदा की जो नेमतें इस घर के तुफ़ैल उन्हें हासिल हैं, उन पर वो उसका शुक्र अदा करते, लेकिन इसके बजाय जो रवैया उन्होंने इख्तियार कर रखा है, उन्हें सोचना चाहिए कि उसके साथ उनका अंजाम क्या। सूरह ज़िलज़ाल, इस सूरह में अल्लाह ताला ने ये हकीकत वाज़ेह फरमाई है कि एक दिन लाज़िमन आने वाला है जिस दिन इंसान की कोई चीज़ भी ढकी छुपी नहीं रह जाएगी, बल्कि उसकी हर नेकी बद्दी ख़्वाह उसने कितने ही पर्दों के अंदर की होगी उनके सामने रख दी जाएगी। वो इसकी जज़ा या सज़ा पाएगा। उस दिन हर शख्स अपने अमाल से मुतल्लिक़ खुद जवाबदेह होगा। कोई दूसरा उसका हामी और मददगार ना होगा और ना कोई उसका सिफारिशी बनेगा। इस मुद्दा को वाज़ेह करने के लिए पहले इस हलचल की तस्वीर खींची गई है जो क़यामत के दिन उस ज़मीन पर बर्पा हो गई और जिसके नतीजे में वो सब कुछ बाहर आ जाएगा जो इसके अंदर मदफून है। फिर वो अल्लाह ताला के इमा पर अपनी सारी कहानी कह सुनाएगा ताकि इंसान पर अच्छी तरह वाज़ेह हो जाए कि उसने उसके अंदर कहाँ कहाँ क्या कुछ छुपाया और क्या कुछ किया हुआ है। इसके बाद हर एक की अपनी नेकी भी हर कोई देख लेगा, अगर उसने कोई नेकी की होगी, अगरचे वो कितनी हकीर हो। वो बुराई भी देखेगा जिसका मुर्तकिब वो हुआ था, अगरचे वो बुराई भी कितनी हो छोटी क्यों ना हो। सूरह ज़िलज़ाल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अब्दी यानी हमेशा रहने वाली है। अब इसकी जो पहली आयत है ना, इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, यानी जब ज़मीन पर ज़लज़ला आ जाएगा और उसे बुरी तरह हिला डालेगा। इज़ा उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है यानी किसी चीज़ की अगर याद दहानी करानी हो, यानी उस वक्त को याद रखो, उस दिन को याद रखो, उस दिन से होशियार रहो, यानी ये याद रखो जबकि ज़मीन हिला दी जाएगी। इस तरह जिस तरह ज़मीन को हिलाने का हक़ है या जिस तरह इसका हिलाया जाना मुक़द्दर है। मतलब यह है कि इसे हिलाए जाने का सही तसव्वुर आज मुमकिन नहीं है। पूरे कुराए अर्ज़ का झंझोड़ा जाना, इस तरह झंझोड़ा जाना जिस तरह खुदा ने मुक़द्दर फरमाया है, तसव्वुर से एक माफ़ूक हादसा है, लेकिन ये पेश आने वाला है। इस वजह से इसको याद रखो, इससे गाफिल रह कर ज़िंदगी ना गुजारो। अब अल्लाह फरमाते हैं आयत नंबर 2 में, व अखराजातिल अर्ज़ु अस्कालहा, और ज़मीन अपने अंदर का सारा बोझ बाहर निकाल देगी। अस्काल से क्या मुराद है? सक्कल के मानी बार और बोझ के हैं। यहाँ इसका अव्वल मिस्दाक है कि मुर्दे हैं जो ज़मीन में दफन है और क़यामत के दिन ज़मीन इनको निकाल कर बाहर कर देगी। लेकिन अगर इसे आम लफ्ज़ों में इस्तेमाल किया जाए तो वो ख़ज़ाने और दफीने भी मुराद हो सकते हैं और इन जराइम की यादगारें भी जिनका मुजरिमों ने इर्तिकाब किया होगा और इनको ज़मीन में छुपाया होगा। अल्लाह ताला सूरह इंशिकाक में फरमाते हैं, व अलकत मा फ़ीहा व तखल्लत, उगल देगी जो कुछ ज़मीन में होगा और वो खाली हो जाएगी। इसी तरह अल्लाह ने फरमाया सूरतुल आदियात में, इज़ा बुसिरा मा फ़िल कुबूर, जब कब्रें यानी खोदी जाएंगी, कब्रों से हर चीज़ उगलवाई जाएगी। अब आयत नंबर 3 में अल्लाह फरमाते हैं, वक़ालल इंसानु मा लहा, उस दिन कहेगा इंसान कि इस ज़मीन को क्या हो गया है।
یعنی اس دن انسان بدحواس ہو جائے گا۔ اس ہولناک صورتحال کا انسان پر جو اثر پڑے گا یہ اس کی تعبیر ہے کہ وہ بدحواس ہو کر پکار اٹھے گا کہ ارے اسے کیا ہو گیا ہے کہ یہ کسی طرح ٹکنے کا نام ہی نہیں لے رہی اور اپنے اندر ہر چیز باہر نکال دے رہی ہے۔ اس طرح کی گھبراہٹ مجرموں پر اس وقت طاری ہوگی جب ان کے اعمال کا رجسٹر کھلے گا۔ اس وقت وہ کہیں گے ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، یہ کیسا اعمال نامہ ہے جس میں کوئی چھوٹی بڑی چیز نہیں چھوڑی ہوئی مگر ہر چیز اس میں درج ہے۔ اللہ فرماتے ہیں آیت نمبر 50 میں یومئذ تحدث اخبارہا، اس دن زمین اپنے اوپر بیتی ہوئی ساری خبریں بیان کرے گی، بأن ربک اوحی لہا، کیونکہ تیرے رب نے اسے ایسا کرنے کے لیے کہا ہوگا۔ یعنی زمین ہر ایک کا ریکارڈ سنا دے گی۔ یعنی اس دن زمین میں وہ تمام نیکیاں اور بدیاں جو اس کی پشت پر کی ہوں گی خدا کے حکم سے وہ زمین سب کچھ سنا ڈالے گی۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس دن اللہ تعالیٰ مجرموں کے اعضاء کو بھی زبان دے دے گا، وہ ان کے خلاف گواہی دیں گے، یہاں تک کہ ان کی کھالیں بدن کے رونگٹے بھی ان کے خلاف شہادت دیں گے۔ حامیم سجدہ میں ہے وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَ شَهِدتُّمْ عَلَيْنَا قَالُوا أَنطَقَنَا اللَّهُ الَّذِي أَنطَقَ كُلَّ شَيْءٍ، یعنی مجرمین اپنی کھالوں سے پوچھیں گے کہ آخر تم نے ہمارے خلاف کیوں گواہی دی؟ وہ جواب دیں گے کہ جس خدا نے آج ہر چیز کو یعنی گویا کر دیا، بولنا سکھا دیا، اس نے ہمیں بھی اسی طرح گویا کر دیا۔ یعنی اس دنیا میں انسان جو کچھ بھی کرتا ہے اسی زمین کے اوپر یا نیچے کرتا ہے، اس وجہ سے یہ انسان کے اعمال اور اقوال کی سب سے بڑی گواہی ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جس طرح انسان کے اعضاء اور جوارح اس کے بدن کے روئیں روئیں اس کے خلاف گواہی دینے اور اس کی زندگی کا ریکارڈ سنانے کے لیے گویا کر دے گا، اسی طرح زمین کو بھی اللہ تعالیٰ زبان دے دے گا اور وہ ہر ایک کا ریکارڈ سنا ڈالے گی۔ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَىٰ لَهَا، کیونکہ تیرے رب نے اسے ایسا کرنے کے لیے کہا ہوگا، ایسا حکم دیا ہوگا۔ لفظ وہی یہاں ایما اور اشارہ کے مفہوم میں ہے، اس معنی میں یہ قرآن میں استعمال ہوا ہے، مطلب یہ کہ زمین ایسا اس وجہ سے کرے گی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو ایسا کرنے کے لیے کہا گیا ہوگا۔ سورہ حامیم سجدہ میں اللہ فرماتے ہیں قَالُوا أَنطَقَنَا اللَّهُ الَّذِي أَنطَقَ كُلَّ شَيْءٍ، وہ کہیں گے کہ ہمیں بولنا سکھایا اس ذات نے جس نے ہر چیز کو بولنا سکھایا۔ مطلب یہ ہے کہ جو کچھ ہوگا خدا کے حکم سے ہوگا اور ہر چیز خدا کے حکم کی تعمیل پر مجبور ہو جائے گی۔ چنانچہ سورہ انشقاق میں زمین ہی سے متعلق ارشاد ہے وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، اپنے رب کے حکم کی تعمیل کرے گی، اس کے لیے یہی زیبا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالہم، اس دن لوگ الگ الگ نکلیں گے ان کے اعمال دکھائے جائیں، یعنی اس دن لوگ الگ الگ ہو جائیں گے تاکہ لیروا اعمالہم اپنے اعمال دیکھ سکیں۔ اشتاتا کے معنی کیا ہے؟ متفرق، اکیلے اکیلے، تنہا تنہا کے ہیں۔ یعنی اس دن لوگ قبروں سے اس طرح نکلیں گے کہ کسی کے ساتھ نہ اس کے اہل و عیال ہوں گے، نہ عزا و اقربا ہوں گے، نہ اس کا کوئی جتھا اور جماعت ہوگی، نہ خدم و حشم ہوں گے، نہ املاک اور جائیدادیں ہوں گی، نہ ایوان اور انصار ہوں گے، نہ مظعومہ اور شرکا اور شفا ہوں گے، بلکہ ہر ایک اپنے اعمال کی جواب دہی کے لیے اپنے رب کے حضور تنہا حاضر ہوگا۔ یہ مضمون قرآن کے دوسرے مقامات میں نہایت وضاحت کے ساتھ بیان ہوا ہے، جیسا کہ سورہ مریم میں وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، ان میں سے ہر ایک اپنے رب کے سامنے حاضر ہوگا تنہا۔ سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَىٰ كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، یقیناً ہم تمہیں اکیلا اکیلا لے آئے ہیں، تنہا تنہا لے آئے ہیں جس طرح ہم نے تمہیں پہلی بار تنہا تنہا اکیلے اکیلے پیدا کیا تھا۔ لیروا اعمالہم، یہ اس حاضری کی غایت بیان ہوئی ہے کہ اس لیے ہوگا کہ ان کو ان کے اعمال دکھائے جائیں، دنیا کی زندگی میں انہوں نے کیا کارگزاری انجام دی تھی۔ ظاہر ہے کہ اس کو دکھانے کے لیے مقصود اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اس کا مزہ چکھو، یعنی اپنا جو عمل کیا تھا اس کا پھل پاؤ، اچھا یا برا۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، یعنی جس نے رائی دانے برابر نیکی کی ہوگی وہ بھی دیکھ لے گا، اور جس نے رائی دانے برابر برائی کی ہوگی وہ بھی اس بدی اپنی کو دیکھ لے گا۔ نیکیوں اور بدیوں کو جانچنے کے لیے ضابطہ، یہاں یہ امر ملحوظ ہے کہ ہر مومن اور کافر کی چھوٹی بڑی نیکی یا بدی اس کے سامنے آئے گی
تو آئے گی تو ضرور، لیکن اس کے قاعدے کے مطابق آئے گی جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کے دوسرے مقامات میں بیان فرمایا ہے۔ یعنی ایک مومن یہ دیکھے گا اس سے نیکیوں کے ساتھ فلاں فلاں غلطیاں بھی صادر ہوئی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی فلاں فلاں نیکیوں کو ان کا کفارہ بنا دیا۔ اس طرح ایک کافر یہ دیکھے گا کہ اس نے بدیوں کے ساتھ کچھ نیک کام بھی کیے تھے، لیکن اس کے وہ نیک کام اس کے فلاں فلاں برے عقائد اور اعمال کے سبب سے یعنی ضبط ہو جائیں گے، اس وجہ سے وہ ان کے صلے سے محروم رہا۔ اس قاعدے پر پرکھے جانے کے بعد نجات پانے والے اور ہلاک ہونے والوں کے لیے جو ضابطہ مقرر ہے وہ سورہ القاریہ میں یوں بیان ہوا ہے: فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، پس جس نے نیک اعمال کیے ہوں گے، جس کے نیکیوں کا پلڑا وزنی ہوگا، پس وہ عیش و عشرت میں ہوگا۔ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، ہاں جس کے نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہو جائے گا، فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، تو اس کا ماں اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہوگی۔ یعنی ہاویہ دوزخ کے کھڈ کو کہا جاتا ہے، دوزخ کے کھڈ میں جس میں وہ جا گرے گا۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین۔